صحابہ کرام کے جدت ضروریات کے مصارف اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضروریات کے اخراجات کو نہیں غور کیا جائے گا، اس وقت تک ہمیں اپنے اسراف اور خواہشات کا اندازہ نہیں ہوگا۔ جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی ضروریات کے اخراجات کی تحقیق نہیں کرو گے، یہ بات غلط ہے کہ اخراجات زمانے کے اعتبار سے ہوتے ہیں۔ مہنگائی کا کیا سبب ہے؟ مہنگائی کا سبب صرف اسراف ہے، مہنگائی کا سبب صرف اسراف ہے۔ جتنا اسراف بڑھتا جائے گا مہنگائی بڑھتی جائے گی، کیونکہ اسراف کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مال کی برکتوں کو اٹھا لیتے ہیں۔ تو جب تک صحابہ کی ضروریات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضروریات کے مصارف کو، اخراجات کو غور نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک ہمیں خواہشات کا اندازہ نہیں ہوگا۔ ہم خواہش پر مال خرچ کرنے کو سمجھتے ہیں کہ ضرورت پر خرچ کیا ہے، کیونکہ ضروریات نے خواہش کا درجہ لے لیا ہے، سمجھتے ہیں کہ اگر ضرورت پوری ہو گئی، اگر خواہش پوری ہوئی تو ضرورت پوری ہوئی، اگر خواہش پوری نہ ہوئی تو ضرورت پوری نہیں ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے نکاح کر کے دکھلائے کہ نکاح کتنا آسان عمل ہے، اللہ اکبر، دور صحابہ میں اس سے زیادہ آسان کوئی کام نہیں ملتا اور اس زمانے میں زیادہ مشکل کوئی کام نہیں۔ دور صحابہ میں سب سے زیادہ آسان کام شادی، جس کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا وہ بھی شادی کر لیا کرتا تھا، جس کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا وہ بھی شادی کرتا تھا۔ یہ بات کی نہیں کہ جس کے پاس مال ہو وہ شادی کرے، یہ بات نہیں، غریب سے غریب آدمی شادی کر لیا کرتا تھا، یہ بات نہیں تھی کہ مال ہو تو شادی ہو، کیونکہ شادی میں مال کا کوئی کام ہی نہیں تھا۔ کھجوروں کے باغات، کھجوریں کھلا دی شادی ہو گئی۔ آپ نے اپنے اکثر ولیمے کیا ساری ولیموں میں کھجور پنیر کھلا کے ولیمہ کر دیا، ایک ولیمہ ہوا صرف گوشت روٹی میں حضرت زینب کا، باقی سارے ولیمے بغیر گوشت روٹی کے۔ ہر سماتے تھے جو عمل رواج کے مطابق ہوگا لوگ اس کو مانیں گے، اور جو عمل رواج کے خلاف ہوگا اور سنت کے مطابق ہوگا اس کے لوگ نہیں مانیں گے۔ اور آج کے لوگ گوشت روٹی کھلائے تو لوگ کہیں گے ولیمہ ہوا ہے، اور اگر آج کوئی شادی میں ولیمے میں کھجور پنیر کھلا دے، کھجور تقسیم کر دے تو لوگ کہیں گے نکاح ہوا ہے ولیمہ، جو چھوارے اور کھجوریں کہنا تقسیم کر دیں نکاح میں، جی ہاں نکاح کے چھوارے آپ نے ولیمے کیے ہیں کھجوروں میں، کیونکہ جو چیز جس کا رواج ہے اس کو لوگ عمل سمجھتے ہیں چاہے وہ خلاف سنت ہو، جس کا رواج نہیں ہے اس کو لوگ عمل نہیں سمجھتے چاہے وہ سنت کے مطابق ہو۔ آپ کا نکاح کرنا ام سلمہ بنت ابی امیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، فرماتی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ جب ان کی عدت پوری ہو گئی تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ان سے شادی کا پیام دیا، لیکن ان سے انہوں نے شادی نہیں کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ سے شادی کا پیام بھیجا، انہوں نے عرض کیا قاصد سے کہ جاؤ کہہ دو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں ایسی عورت ہوں کہ میرے اندر غیرت ضرورت سے زیادہ ہے، کیونکہ غیرت ضرورت سے زیادہ ہو تو عورت کے مزاج میں سختی آ جاتی، ایسا نہ ہو کہ میری طرف سے آپ کو کوئی تکلیف پہنچے، اس لیے آپ شادی مجھ سے نہ کریں۔ چڑچڑا مزاج ہوتا ہے نا، کہتے ہیں ہاں مزاج میں چڑچڑا پن ہے، ایک تو عذر یہ ہے، ایک عیب تو یہ ہے میرے اندر، دوسری بات یہ ہے کہ میں بچوں والی عورت ہوں، اب یہ بچے بھی آپ پالیں گے میری وجہ سے، اسی بات یہ کہ میرا ابھی کوئی ایسا رشتہ دار اور میرا ولی یہاں موجود نہیں ہے کہ وہ اگر اتفاق نہ کرے آپ سے شادی سے تو میں کیسے شادی کر لوں،
آپ نے فرمایا قاسم سے جاؤ، ام سلمہ کے پاس واپس جاؤ، ان سے کہو کہ تمہارا یہ کہنا کہ میری اندر غیرت بہت ہے تو ہم اللہ سے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ تمہاری غیرت کو اور اس مزاج کو تمہارے ختم کر دیں گے۔ اسے حیا مراد نہیں ہے، حیا الگ چیز، غیرت الگ چیز ہے، حیا تو جتنی بھی ہو۔ اور تم نے یہ کہا کہ میں بچوں والی ہوں تو تمہارے بچوں کا تو اللہ تعالیٰ کفایت کریں گے، تمہارے بچوں کی کفایت کی جائے گی۔ اور تم نے کہا ہے کہ تمہارا کوئی والی یہاں نہیں ہے، تمہارے اولیاء میں سے اور تمہارے رشتے داروں میں سے یہاں حاضر ہو یا غائب ہو، کسی کو بھی اس رشتے سے انکار نہیں ہوگا، کوئی بھی اس رشتے کو ناپسند نہیں کرے گا۔ اتنا سنتے ہی ام سلمہ نے کہا اپنے بیٹے عمر سے کہ اٹھو اور تم میری شادی کر دو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ چنانچہ ان کے بیٹے عمر نے آپ کی شادی ان سے کر دی۔ ام سلمہ کہتی ہیں کہ جب وہ مدینہ منورہ آئیں تو انہوں نے آ کر یہ خبر دی کہ میں ابو امیہ ابن مغیرہ کی بیٹی ہوں، اونچے خاندان ہے، یہ بڑا بڑا اونچا خاندان ہے، یہ بتلایا کر کے میں اس خاندان کی عورت ہوں۔ تو مدینہ والوں نے ان کی بات کو جھٹلایا کہ نہیں جھوٹ بول رہی ہے، اپنے آپ کو بڑا بتانے کے لیے کہہ رہی ہے کہ میں اس خاندان سے ہوں۔ چنانچہ کچھ لوگ حج کے لیے جانے لگے تو ان لوگوں نے کہا ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ کیا آپ مکے والوں کے لیے اپنے رشتے داروں کے لیے کوئی چٹھی کوئی خط دینا چاہیں گے؟ چنانچہ انہوں نے ان کے ساتھ خط لکھا مکے والوں کو، جو خط لے کر گئے حج پر وہ وہاں سے جواب لے کر آئے، انہوں نے آ کر تصدیق کی کہ ہاں یہ عورت صحیح کہہ رہی ہے، یہ کسی خاندان کی ہے، ابو امیہ ابن مغیرہ کے خاندان کی ہے۔ تو انہوں نے تصدیق کی تو اس سے ان کی عزت اور بڑھ گئی۔ فرماتی ہیں وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب میں نے زینب کو جنا، ان کی بچی ہوئی زینب، تو ولادت کے بعد آپ نے میرے پاس پیغام بھیجا شادی کا، میں نے وہی جواب دیا کہ میرے جیسی عورت کا نکاح آپ سے کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک بات تو یہ ہے کہ میں اس عمر کو پہنچ گئی کہ مجھ سے اولاد نہیں ہوگی، اور میرے اندر غیرت بہت ہے اور میرے بچے بہت ہیں۔ آپ نے فرمایا تم نے جو عمر کی بات کہی ہے تو میں تم سے عمر میں بڑا ہوں، اور تم نے جو کہا غیرت ہے میرے اندر کہ اللہ اس کو دور کر دیں گے، اور تم نے جو اپنے بچوں کا، تو بچے ہیں تو بچے تو اللہ کے رسول کی کفالت میں ہیں۔ چنانچہ آپ نے ان سے شادی کر لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لایا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ زناب کہاں ہے؟ زینب کو آپ پیار میں زناب کہتے تھے۔ چنانچہ یہ بچی حضرت علیہ وسلم سے دودھ پلایا کرتی تھی، آپ آتے تو آپ کے آنے کی وجہ سے، ان بچی کی وجہ سے آپ کے آرام میں خلل ہوتا۔ تو حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور وہ زبردستی اس بچی کو لے گئے اور یہ کہا کہ یہ بچی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام میں خلل پیدا کرے گی، آپ کو آرام نہیں ملے گا اس کی وجہ سے، کیونکہ میں سلمہ سے دودھ پلاتی تھی۔ آپ خوشی بلایا فرمایا کہ زناب کہاں ہے؟ تو ان کی بہن قریبہ نے یہ کہا کہ ہمارے ابن یاسر آئے تھے اور وہ اس کو بچی کو لے گئے آپ کے آرام کی وجہ سے۔ آپ نے فرمایا کہ میں یہ فرمایا کہ میں آج رات یہاں آؤں گا۔ چنانچہ فرماتی ہیں ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں نے چکی کا پاٹ رکھا، چکی کا پاٹ رکھا آٹا پیسنے کے لیے، اور میں نے کچھ جو لیے اپنے تھیلے میں سے اور ان کو پیسا، اور پھر میں نے چربی لی اور اس چربی کو اور جو کا آٹا اور چربی ملا کر میں نے آپ کے لیے مالیدہ تیار کیا، گھی اور جو کا
گھی اور جو کا مالی آپ کے لیے تیار کیا، چنانچہ آپ نے میرے یہاں رات گزاری۔ پھر صبح کو آپ نے فرمایا کہ اے ام سلمہ، تم ایسے خاندان کی ہو جو خاندان کا درجہ بڑا اونچا ہے، اس لیے میں تمہارے اکرام میں اگر تم چاہو تو میں تمہارے لیے اور ازواج مطہرات سے زیادہ وقت تمہارے لیے کر دوں، یہ 7 دن تمہارے لیے کر دوں، لیکن اگر میں نے تمہارے لیے 7 دن کیے تو پھر اور بیویوں کے لیے بھی کرنا ہوگا، ورنہ تمہارا مقام تمہارے درجے کا تقاضا ہی ہے، وہ باقی کرنا ہے سب کے ساتھ انصاف۔ آپ نے یہ فرمایا کہ پھر مجھے اور بیویوں کے لیے بھی رعایت کرنی پڑے گی، اتنا آپ نے فرمایا۔